ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہالوں تو مشہور ماڈل اداکارا ناديا حسين بھی کرونا میں مبتلا ناديا حسين رپورٹ پازیٹو اچن جی تصدیق کندے چے تے شکر ہے جو فی الحال کے بھی سنجیدہ علامت نظر نہ آئیں ب ڈین کا بخار ہو باقی سب کچھ ٹھیک ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com